बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद जाहिद महमूद, लेक्चर फ़िज़िकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स साइंसेस, यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फ़िज़िकल एजुकेशन विद जाहिद। आज हम बात कर रहे हैं कि इंसानी जिस्म में कौन से बड़े सिस्टम जो हैं वो काम कर रहे हैं, मेजर सिस्टम्स ऑफ द ह्यूमन बॉडी। क्योंकि अक्सर हमें सुनने को मिलता है कि जब भी आप किसी फ़िज़िकल एक्टिविटी में हिस्सा लेते हैं, फ़िज़िकल एक्सरसाइज करते हैं, किसी ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं या किसी खेल में हिस्सा लेते हैं, तो आपके तमाम के तमाम जो निज़ाम हैं उनकी कारकर्दगी जो वो पहले से बहुत बेहतर हो जाती है। तो आज हम ब्रीफली इन 11 बड़े सिस्टम जो हमारी बॉडी में काम करते हैं उन पे बात करेंगे, और इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम हर सिस्टम पे एक मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, ताकि हर सिस्टम के बारे में आपको इल्म हो सके। बड़े सिस्टम्स कौन कौन से हैं जी? रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब हम इनका इफ़ेक्ट भी देखेंगे कि एक्सरसाइज करने से इन पर क्या इफ़ेक्ट होता है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम आपका निज़ाम तनफ़ुस है, जो आप सांस लेते हैं, ऑक्सीजन को अंदर लेकर जाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। तो जैसे आप किसी खेल में हिस्सा लेते हैं, जब आपकी पीक परफॉर्मेंस है, तो आम रूटीन में इंसान 16 से 20 सांस लेता है नॉर्मली, और जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो सांस की जो तादाद है वो कम हो जाती है, 10 से 12 हो जाती है, लेकिन आपकी जो ऑक्सीजन कंजप्शन है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। आप लंबे सांस लेते हैं और जिस्म में ज़्यादा मिक़दार में ऑक्सीजन लेकर जाते हैं, और ज़्यादा मिक़दार में ऑक्सीजन जाने से ज़्यादा मिक़दार में एनर्जी पैदा होती है, और वो ज़्यादा मिक़दार में आपके जिस्म को मुहैया की जाती है। और आपके ये इल्म में होगा कि जब कभी भी हम किसी गाड़ी को तेज़ भगाना चाह रहे हों, किसी चीज़ से ज़्यादा वर्क लेना चाह रहे हों, तो हम एक्सीलेटर दबाते हैं। एक्सीलेटर का डायरेक्टली ताल्लुक़ जो है इंजन के साथ साथ, गियर के साथ साथ पेट्रोल से भी है, यानी उसकी एनर्जी से भी है। तो जब हम किसी जिस्म को या किसी बॉडी से ज़्यादा वर्क लेना चाहें तो उसके लिए ज़्यादा एनर्जी दरकार होगी। तो ज़्यादा ऑक्सीजन कंजप्शन से आपकी एनर्जी ज़्यादा बढ़ेगी। सर्कुलेटरी सिस्टम निज़ाम दौरान खून है, इसको कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम भी कहते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम के साथ मिला लें इसको। तो निज़ाम दौरान खून है, आम एक मर्द में 5 से 6 और औरत में या फीमेल में 4 से 5 लीटर खून होता है। तो दिल जो है आम नॉर्मल हालात में जो आपका खून है 1 मिनट में पूरी बॉडी का खून जो है पंप कर देता है। लेकिन जब आप फिज़िकल एक्टिविटी में हिस्सा लेते हैं, खेलते हैं, जब आपकी पीक परफॉर्मेंस होती है, यानी आप वार्म अप करने के बाद उस खेल में जारी सारी रखते हैं, तो उस वक्त मैक्सिमम परफॉर्मेंस के ऊपर आपका जो सर्कुलेशन है ब्लड की वो 5 गुना ज़्यादा हो जाती है, यानी वो 5 से बढ़कर 25 लीटर तक पहुंच जाती है। यानी कि 1 मिनट में आपका दिल 5 मरतबा आपके सारे खून को पूरे जिस्म में पंप कर देता है। इससे क्या फ़ायदा क्या होता है? इससे फ़ायदा वो हिस्से जो दिल से ज़रा ऊंचे हैं वहाँ भी खून पहुँचता है, फिर वो जो दिल से दूर हैं जहाँ पे कम प्रेशर में खून नहीं जाता, तो जिस्म के तमाम हिस्सों में खून की सर्कुलेशन हो जाती है। मस्कुलर सिस्टम, ये जिस्म के जी मज़दूर हैं, तो हम तमाम हरकत व सकनात जो हैं, खा वो हाथ की हों या बाजू की या टांग की, तो ये तमाम की तमाम हम मसल्स की निस्बत ही सर अंजाम देते हैं। हमारे मसल्स हरकत करते हैं तो हम हाथ को दाएं या बाएं हरकत कर सकते हैं। और ये अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपके मसल्स मजबूत होते हैं। आम रूटीन में आप कम वज़न उठा सकते हैं, लेकिन एक्सरसाइज करने के बाद जो आपके मसल्स हैं वो मजबूत हो जाते हैं और आप ज़्यादा से ज़्यादा वर्क कर सकते हैं और वर्कलोड उठा सकते हैं। स्केलेटन मसल्स, ये हड्डियों के मसल्स हैं जी, स्केलेटन सिस्टम है, हड्डियों का निज़ाम है। तो इंसानी जिस्म जो है वो हड्डियों की बदौलत ही खड़ा है, इसके बगैर जो है इंसान हरकत नहीं कर सकता। तो हड्डियां जो है हमारे हरकत के सिस्टम में, हमारे हरकत करने में
اور جسم کو باڈی کو پوسچر دینے میں ہڈیوں کا بہت بڑا کردار ہے. ہڈیوں کے بغیر ظاہر سی بات ایک چھوٹی سی ہڈی بھی فریکچر جو ہو جائے تو انسان حرکت نہیں کر سکتا. تو ہڈیاں پوری باڈی کو جسم کو سہارا دیتی ہیں اور ایکسرسائز کرنے سے آپ کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں. آپ دیکھیں جو کبڈی کے کھلاڑی ہیں یا اور بھی بہت ساری گیمز ہیں جس میں کرکٹ میں ڈائیو لگاتے ہیں تو ایکسرسائز کرنے سے ان کی ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں اور کتنے زور سے کھلاڑی گرتا بھی ہے لیکن اس کے باوجود بھی کچھ نہیں ہوتا. عام روٹین میں اگر بالکل جو جس کی سینڈیٹری لائف ہے کوئی ایکسرسائز نہیں کرتا وہ تو چارپائی سے گرے تو تب بھی اس کی کسی نہ کسی ہڈی کے ٹوٹنے کا اندیشہ رہتا ہے. آگے جی لیمفٹک سسٹم. لیمفٹک سسٹم جو ہے یہ سرکولیٹری سسٹم کا ہی سب سسٹم ہے. ٹھیک ہے, اس میں ورٹیبریٹ اور یہ بڑے کمپلیکس نیٹ ورک پر مشتمل ہوتا ہے جس میں ویسلز ہیں, ٹیشوز ہیں اور آرگنز ہیں. تو یہ جسم کا جو فلوئڈ ہے اس کو مینٹین کرنے میں بڑا اہم کردار ہوتا ہے ان کو, اور جو ایکسٹرا فلوئڈ وغیرہ جسم سے ہے اس کو بھی اکٹھا کرتا ہے. اگلا ہے ڈائجسٹو سسٹم. ڈائجسٹو سسٹم ہمارا نظام انہضام ہے جو ہم کھاتے ہیں, اور اس سسٹم کے تحت ہم جو بھی کھاتے ہیں اس سے ایک را مٹیریل خوراک سے ایک ہم انرجی فارمیٹ میں لے کے آ کے جسم کو جو انرجی چاہیے ہوتی ہے اور پھر وہ خون میں شامل ہوتی ہے اور اسی طرح پھر وہ پوری باڈی میں چل جاتی ہے. تو ایکسرسائز سے آپ کا ڈائجسٹو سسٹم بھی بہتر ہوتا ہے. جس کو بھوک نہیں لگ رہی ہوتی تو ڈاکٹرز اس کو واک کا مشورہ دیتے ہیں, اس کو رننگ کا مشورہ دیتے ہیں. تو جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں, چلتے ہیں, تو اس سے آپ کا ڈائجسٹو سسٹم بھی بہتر ہوتا ہے, آپ کی خوراک بھی جلد اور بہتر طریقے سے ہضم ہوتی ہے. نروس سسٹم جو سب ان سسٹمز کا سردار ہے جی, نیورو مسکولر سسٹم. تو آپ کا نظام اعصاب, تو کھیل سے کس طرح نظام اعصاب بھی بہتر ہوتا ہے. اب دیکھیں کھیل جو ہے یہ کھیل کھیلنا اور اس کی جو ٹیکنیکس اور اسٹریٹجیز ہیں وہ اپنانا کسی کند ذہن کا کام نہیں ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ اگر آپ کرکٹ کے کھلاڑی ہیں بطور بیٹسمین, ہر گیم میں ہے, تو آپ نے ود ان سیکنڈ بھی کہہ لیں تو زیادہ ہے, ود ان نینو سیکنڈ آپ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ بال آ رہی ہے, آپ نے اس کو کہاں کھیلنا ہے. اور اسی طرح اگر آپ بالر ہیں تو پھر بھی آپ نے ود ان سیکنڈ ہی فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ جب آپ بھاگ رہے ہوتے ہیں تھوڑا سا پوپنگ کریز کے پاس جاتے ہیں تو ادھر سے جو بیٹسمین ہے وہ آگے بڑھتا ہے پیچھے کی جانب, تو یہ تمام چیزیں آپ کو ود ان سیکنڈ کرتی ہیں. اسی طرح اگر فٹ بال میں ہے تو آپ نے ڈائی کرنا ہے دوسرے کھلاڑی کو, ڈاج دینی ہے, تو اس صورت میں بھی آپ دیکھیں گے کوئی لیفٹ جا رہا ہے تو آپ نے رائٹ کو بال کو کر دینا. یہ ساری کی ساری چیزیں جو نروس سسٹم کے تحت ہوتی ہیں. تو اس سے ایکسرسائز کرنے سے مقصد یہ ہے کہ آپ کا جو تمام باڈی سسٹم جس طرح امپروو ہوتے ہیں تو یہ آپ کا نروس سسٹم بھی امپروو ہوتا ہے, جس سے آپ کی قوت فیصلہ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے, آپ بہتر فیصلے کر لیتے ہیں, بر وقت فیصلے کر لیتے ہیں. اینڈوکرائن سسٹم یہ ہمارا گلینڈ کا سسٹم ہے جس میں آپ نے پڑھا ہوا ڈفرینٹ قسم کے ہارمونز خارج ہوتے ہیں, اور ان ہارمونز کا خارج ہونا انسان کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. اگر ان میں کوئی امبیلنس ہو جائے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ کان بڑے ہو جانا یا دانت بڑے ہو جانا یا اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, جس طرح ایک مرد اور عورت کی آواز کی پچ میں بھی فرق ہوتا ہے, تو یہ بھی ہارمونز کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. تو اب بہت سے ہارمونز ہیں جو بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ ہر انسان کی ان کی پراپر گروتھ ضروری ہے. اگر ان میں امبیلنس ہو جائے تو مطلب یہ کہ پراپر چیزیں نہیں چلتی, ان میں بھی آگے امبیلنس ہو جاتا ہے, چیزیں ٹھیک طرح سے نہیں چل رہی ہوتی. تو جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں, آپ ٹریننگ کرتے ہیں, تو آپ کا اینڈوکرائن سسٹم بھی پراپر ہارمونز خارج کرتا ہے, جس سے آپ کی صحت بہت بہتر ہوتی ہے اور باقی جو نظام ہے وہ بھی بہتر طریقے سے چل رہے ہوتے ہیں. یورینری سسٹم اٹ مینز ایکسکریٹری سسٹم, تو یعنی یورائن آپ کا جو خارج ہوتا ہے جسم سے, جو خوراک بننے کے بعد فاضل مادے ہیں ان کا خراج جو ہے, اور ایکسکریٹری سسٹم یہ بھی بہت ضروری ہے کہ جسم سے جو زیال مادے ہیں ان کو نکالنا, اور یہ کام ایکسکریٹری سسٹم سر انجام دیتا ہے. ریپروڈکٹیو سسٹم یہ نسل نو یعنی کہ بچے پیدا کرنا, یہ بھی انسان کے اندر بہت بڑا سسٹم ہے, جس سے انسان
اپنی نسل کو آگے بڑھاتا ہے، اور اس سسٹم کو ریپروڈکٹیو سسٹم کہتے ہیں۔ انٹگمنٹری سسٹم، تو یہ سسٹم جو ہے یہ ہماری آؤٹر لیئر کے متعلق ہے۔ اس میں آپ کے اسکن آ گئی، آپ کے بال آ گئے، آپ کے ناخن آ گئے، اور آپ کے گلینڈز بار آ گئے۔ تو ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جو جراثیم یا بیکٹیریا باہر سے آپ کی باڈی میں جو داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، آپ کو انجری سے بچاتے ہیں۔ سورج کی جو مطلب کہہ لیں کہ اتنی زیادہ ہیٹ ہوتی ہے، جلد جو ہے وہ جو اندرونی آپ کے حصے ہیں ان کو ان سے بچاتی ہے، اور آپ کے جسم کو جو وہ بہترین رکھتی ہے اور ایک بیلنس میں رکھتی ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ آپ کی خدمت میں، ظاہر سی بات ہے یہ اب بریف انٹروڈکشن ہو گیا، تو انشاءاللہ ہر سسٹم کے متعلق میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا تاکہ ہر سسٹم کے بارے میں آپ کو معلوم ہو سکے۔ السلام علیکم۔